اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل وی ٹریپل ایف ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والے ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGMT611 ہیومن ریلیشن جس کا الٹرنیٹ کوڈ HRM611 ہے اس کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے دا امریکن ریسرچ انڈیکیٹ دیٹ 9% آف دا کسٹمر ڈو ناٹ ریٹرن بیکاز آف دا فالوئنگ ریزن اس میں کمپٹیشن ہے مووڈ اوے ہے پروڈکٹ ڈسٹسفیکشن ہے اور لاسٹ پہ ان ڈفرنٹ ایٹیچیوڈ آف این امپلائی ہے تو اس میں ہماری جو تھرڈ ہے پروڈکٹ ڈسٹسفیکشن دیٹ از دی امریکن ریسرچ دیٹ انڈیکیٹ دی 9% آف دا کسٹمر ڈو ناٹ ریٹرن بیکاز آف دی پروڈکٹ ڈسٹسفیکشن کیونکہ وہ لوگ اس سے ڈسٹسفائیڈ ہوتے ہیں اس لیے وہ واپس نہیں آتے ہیں سیکنڈ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از سجیسٹڈ وے ٹو اچیو ہائی لیول کسٹمر سروس اس میں ہے فسٹ والا بی ہیلپ فل ریدر دا ڈیفینسو وین دا کسٹمر کمپلائز انوائٹ دا کسٹمر بیک اوائڈ ریڈینیس اینڈ لاسٹ ہے آل آر دا سجیسٹڈ وے تو اس میں ہمارے پاس سارے ہی طریقے مطلب یوز کیے جاتے ہیں تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی آل آف دا فالوئنگ آر ایگزامپل آف کیریئر پورٹ فولیو ایکسیپٹ اس میں فری لانسنگ ہے کنٹریکٹ آر ہے پرماننٹ جاب ہے کنسلٹینسی ہے تو اس میں ہمارے پاس جو فری لانسنگ ہے وہ آئی تھنک اس کا ٹھیک جواب ہے فسٹ والا اس کا جواب آ جائے گا فورتھ نمبر پہ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ایکشن از دا لیسٹ لائکلی ٹو انہینس کسٹمر سیٹسفیکشن اس میں فسٹ والا ہے جی گیٹنگ کسٹمر ٹو میک لارج پرچیز سیکنڈ پہ ہے سیٹسفائنگ نیڈ آف یور کسٹمر فسٹ ویلکم آل کسٹمر ود اسمائل اوائڈنگ ڈیفینسو اباؤٹ دا کسٹمر کمپلائنس تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے سیٹسفائنگ دی نیڈ آف یور کسٹمر فسٹ تو یہ ہمارا جو ہے ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی اس کے اندر اس کا سیکنڈ جواب آ گیا نیکسٹ کوشچن ہے جی آل آف دا فالوئنگ آر دی نمبر آف بینیفٹ آف آ پورٹ فولیو کیریئر ایکسیپٹ انکم سٹریم فرام دا نمبر آف سورسز ورائٹی آف ورک اینڈ اپرچونیٹیز کنسسٹنسی ایف جاب سیکورٹی اینڈ لاسٹ ہے یوٹیلائزیشن اینڈ ورائٹی آف اسکلز تو ہمارے پاس جو ہے ورائٹی آف ورک اینڈ اپرچونیٹیز یہ اس کا آئی تھنک ٹھیک جواب ہے سکس نمبر پہ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ انٹروڈیوس دی ایپلیکینٹ ود دی پروسپیکٹیو امپلائر اس میں فسٹ پہ ہے جی کور لیٹر سیکنڈ پہ ہے ریزیومے ٹیسٹیمونیل اور لاسٹ میں ہے لیٹر تو ریزیوم از دا ڈاکیومنٹ دیٹ ول ہیلپ دا امپلائر ان اے پروسپیکٹیو مینر تو سیکنڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیون نمبر پہ ہے وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ مائٹ اباؤٹ چوزنگ کیریئر فسٹ ہے کیریئر کاؤنسلر ہیلپ می ٹو چوز این آکوپیشن منی میکس می ہیپی آئیڈینٹیفائی یور اسکل چوز کیریئر سمپل تو اس میں فسٹ والا جو ہے کیریئر کاؤنسلر ہیلپ می ٹو چوز این آکوپیشن یہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از مائٹ اباؤٹ چوزنگ کیریئر از کمپلیکس فینومینا آ کیریئر کاؤنسلر کین ٹیل می وٹ آپشن ٹو پک تھرڈ ہے جی آئی شوڈ ناٹ چوز کیریئر فرام دا لسٹ آف پاپولر کیریئر ایکسپیرئنس از مور امپورٹنٹ دین ایجوکیشن تو اس میں سیکنڈ والا جو ہے اے کیریئر کاؤنسلر کین ٹیل اباؤٹ واٹ آکوپیشن ٹو پک دیٹ از دی کریکٹ آنسر آف دس کوشچن نائنتھ نمبر پہ ہے وچ آف دا فالوئنگ ریزیوم آرگنائزیشنل اسکل اینڈ اکمپلش ٹو فنکشن پرفارمڈ اس میں فسٹ ہے فنکشنل ریزیوم میں سیکنڈ ہے ٹارگیٹڈ ریزیوم میں کریٹو ریزیوم میں اینڈ گیمیری کری ریزیوم میں تو فنکشنل ریزیوم میں ٹیلز دا امپلائر ٹو اباؤٹ دی اسکلز اینڈ اکمپلشن پرفارم لاسٹ کوشچن ہے جی اس میں فسٹ کا ٹھیک ہو گیا لاسٹ ہے جی کیریئر کاؤنسلر از اے پرسن ہو ہیلپ ان آل آف دا فالوئنگ ایکسیپٹ منی میکنگ جوائن جاب فائنڈنگ اینڈ اسکل بلڈنگ لاسٹ میں ہے جی کیریئر سوئچنگ تو کیریئر کاؤنسلر از اے پرسن دیٹ ول ہیلپ یو ٹو ان اے کیریئر سوئچنگ تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا
ये था दोस्तों हमारा क्विज MGMT 611 का, ह्यूमन रिलेशन का। आप मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com वो भी ज़रूर विजिट कीजिए। उस पर आपको फाइनल टर्म के हवाले से काफ़ी सारा मटेरियल अवेलेबल है। और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।